देखिए, इमरान खान साहब के इर्द गिर्द जो लोग इस वक्त बैठे हुए हैं ना, उनको हंगामी नौइयत के इंतजाम करने का कोई तजर्बा ही नहीं है। हाँ। ये सारे वो लोग हैं कि जो 20-20, 25-25 साल से पाकिस्तान से बाहर रहते थे, हर साल 15-20 दिन के लिए पाकिस्तान आते थे, अपना सैनिटाइजर साथ लाते थे, अपना पानी मिनरल वाटर साथ लाते थे, अपने घर में जनरेटर एस्टेब्लिश करते थे और 15 दिन यहाँ बैठ के पाकिस्तान के अवाम को, पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तान के निज़ाम को गालियाँ दे के और मातम करते करते वापस चले जाते थे। ये सारे लोग आज उनके इर्द गिर्द बैठे हुए हैं, उनका कोई तजर्बा नहीं है पूरे मुल्क के अंदर किसी किस्म की क्राइसिस मैनेजमेंट का। इसीलिए इन्होंने सारा का सारा मामला जो है ये इस्लामाबाद ने फेडरल गवर्नमेंट के अंदर ही रख दिया। अब मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान के अंदर एक पूरे का पूरा सिस्टम है नेटवर्क का, जो कि आज नहीं अंग्रेज के जमाने से चला रहा है। बुरा कहो, जो कुछ मर्जी कहो, तुमने उसके मुकाबले में कोई बनाया नहीं तो उसी को आपने इस्तेमाल करना है। अच्छा, वो नेटवर्क जो है वो आप अंदाजा करें कि नीचे से लेके पटवार खाने से लेके ऊपर तक वो चलता है, और होता यह है कि उस नेटवर्क के अंदर लोकल गवर्नमेंट है, बाकी सारी चीजें। अगर आप मुकम्मल तौर पे कर्फ्यू का ऐलान कर देते हैं या मुकम्मल तौर पे लॉकडाउन का ऐलान कर देते हैं तो एक इलाका जिसके अंदर 100 घर हैं, उस घर के अंदर आप देखें कितने लोग मौजूद हैं। हाँ। उस पूरे इलाके के अंदर आपके पास 10 लाख के करीब टीचर्स मौजूद हैं पूरे मुल्क में, जो वहां के रहने वाले हैं। आपके पास 96,000 लेडी हेल्थ वर्कर्स मौजूद हैं, वो वहां की रहने वाली उसी नेटवर्क का हिस्सा है। आपके पास लोकल गवर्नमेंट का पूरा स्टाफ मौजूद है, आपके पास फॉरेस्ट के गार्ड मौजूद हैं, आपके पास इरिगेशन के बेलदार मौजूद है, ये सारी वर्क फोर्स का मौजूद है। कोई किसी किस्म के टाइगर बनाने की जरूरत आपको नहीं थी। आप वहां पर एक नेटवर्क बनाते जिसमें लोकल एनजीओ को साथ रखते। अब आप दावा करें कि एक 100 घरों का जो इलाका होता है उसके अंदर गरीब लोग 10-12 होते हैं, ठीक है। वो 100 में से भी लोग ऐसे होते हैं जो मुखय्यर हजरात उन 10-12 में से 5 को दे सकते हैं, बाकी हुकूमत उसके अंदर ऐड कर लेती। ये सारी चीजें लोगों को बिठा देते। अब होना क्या है, आपने बनाया एक पोर्टल, उस पोर्टल में ये पहले तो ये एक टेलीफोन खरीदेगा वो। हाँ। अच्छा, उस टेलीफोन खरीदने के बाद उसके बाद पोर्टल के अंदर एंटर करेगा। वो पोर्टल में उसको एंटर होगा, कहीं आएगा जी नहीं आप तो रक्षा ओन करते हो, आपके नाम पे रक्षा है, आप गरीब नहीं हो, लेकिन उसका रक्षा तो बंद हो चुका हुआ है। आपके पास गाड़ी है, आप ऊपर चलाते हो, उसको ऊपर तो बंद हो चुका हुआ है। आप तो कैमरामैन हो टीवी के, लेकिन वो मसला यह है कि कैमरामैन 20,000 तनख्वाह लेता है, लेकिन 25,000 रुपया वो रात को ऊपर चला के कमाता है, उसका तो राशन बंद हो गया हुआ है। अब ये वो लोग हैं, तो वहां जाएंगे, वहां से तस्दीक के लिए नीचे आएंगे। पहले आएगा कमिश्नर के पास, फिर डिप्टी कमिश्नर के पास, फिर नीचे पुलिस के पास होता हुआ जब तक वो जाएगा। वो कहते हैं कि वो तरियाक का मुर्दशुद, तरियाक से तरियाक आया, उतने में मार गुर्दिदा मुर्दशुद, जो जिससे सांप ने काटा था। आपके नजदीक एक नाकाम प्लान है जो हुकूमत ने दिया है, टाइगर फोर्स और ये SMS सर्विस, ये बिल्कुल भी जो है ना वो उस तरीके से इंप्लीमेंट नहीं हो सकता। कौन फैसला करेगा कि कौन मुस्तहिक है कौन नहीं है? हो ही नहीं। देखे ना, फैसला करेगी लोकल कमेटी। देखे आपके पास कोई मस्जिद पाकिस्तान में ऐसी नहीं जो 100 के से ज्यादा घरों के ऊपर मौजूद ना हो। अच्छा, आप उस मस्जिद के अंदर ही अगर आप सेंटर बना देते, उस मस्जिद के अंदर ही आप लोगों को इकट्ठा कर लेते। आप मुझे बताइए, ये फूल नगर है, ये गुजरात है, ये मुरीद के, उसके अंदर लोकल एनजीओ मौजूद हैं, वो बेचारी बहुत काम करती हैं। आप अंदाजा करें 60-80 औरतों की शादियां साल के अंदर कराती हैं और बहुत सारे काम करते हैं। उन लोकल एनजीओ को साथ कराते, लोकल लेवल पे फंड रेजिंग करते, लोकल लेवल पे देते। अब एक एनडीए में बना लिया हुआ है। एनडीए में क्या करेगा, पूरे पाकिस्तान की प्रोक्योरमेंट करेगा पहले पाकिस्तान के अंदर, उसके बाद वहां से ट्रक हायर करेगा, ट्रांसपोर्टेशन। वो ट्रांसपोर्टेशन जो है वो जाएगी इस्लामाबाद से चलेगी और कहां जाएगी, ज्यूनी जाएगी, गवादर जाएगी, उसका किराया आएगा। वो टेंट वहां होंगे, जब काम खत्म हो जाएगा फिर टेंट वापस लेने का किराया आएगा। फिर एक तो आपका मतलब है लोकल एनजीओ के डिस्ट्रीब्यूशन का काम बहुत अच्छा हो सकता था, और जो वहां के लोकल लोग होते हैं उन्हें पता होता है कौन हकदार है कौन नहीं है। आपने अगर राशन तकसीम भी हुकूमत ने करना तो उनके जरिए बहुत अच्छे तरीके से हो सकता था। बिल्कुल, लेकिन मसला यह है ना, कोई टाइगर नहीं आता उस मुकाबले में। इमरान खान साहब के देखा ना, आप इमरान खान साहब आके 6 तकरीरें कर चुके हुए हैं। घबराना नहीं, देखें मैं ये नहीं कर सकता, मैं ये नहीं, और भाई आप कर सकते हो ये तो बताओ लोगों को। जो बार बार काबीना में उखाड़ पिछाड़ होती है, 2 दिन पहले भी जो चीनी बहरान पर एक रिपोर्ट सामने आई है, काबीना में बड़ा वो उतार चढ़ाव रद्दोबदल किया है, इसके बाद आप समझते हैं कोई कारकर्दगी पर फर्क पड़ेगा? या कान इधर से पकड़ लें उधर से पकड़ लें, बात तो वही रहेगी। कुछ नहीं फर्क पड़ेगा। एक दफा मैं एक जगह लगा हुआ था,
اس نے کہا جی ہمارا تحصیلدار بڑا بے ایمان ہے, اس کو ٹرانسفر کر دو, یہ مستونگ میں ہے, کسی اور جگہ کر دو. میں نے کہا جو دوسری جگہ جا کے بے ایمانی کرے گا, اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک کچھ مستونگ والے ایماندار رکھیں اور کلات والے جو بے ایمان رکھیں. تو یہ نہیں ہوتا, یہ آپ نے شفل کر دی, اس کا مطلب یہ تو نہیں ہوتا. مسئلہ ذرا اس وقت تو لانی نہیں چاہیے تھی رپورٹ. رپورٹ اسی لیے لائی گئی ہے کہ لوگ کورونا کے بارے میں سوال کر رہے تھے, ایشو. اچھا, آپ کو لگ رہا ہے کہ رپورٹ اس لیے لائی گئی ہے کہ کورونا کے مسئلے کو پس پشت ڈالا جا سکتا, آپ کا یہ پوائنٹ آف ویو ہے؟ ابھی کل ایک اور رپورٹ آئے گی. ہاں جی, وہ قرضہ انکوائری کمیشن, ہاں جی قرضہ انکوائری کمیشن آ رہی ہے. وہ کیوں آ رہی ہے؟ وہ بھی ابھی کیوں آ رہی ہے؟ بحث کا نواز شریف کو گالی دینے کے لیے, صرف زرداری کو گالی دینے کے لیے, فلانے کو. او بھائی تم کورونا سے نپٹو خدا کے لیے یار, کچھ خدا کا خوف کرو اس ملک کے ساتھ. یہ 22 کروڑ لوگوں کی جانیں ایٹ سٹیک ہیں اس وقت. اچھا, آپ کو لگ رہا ہے ٹائمنگ درست نہیں ہے, ٹائمنگ درست یہ رپورٹس لانے کی. اچھا, ایک آخری سوال. بالکل درست ہے, بالکل درست. آخری سوال اور یہ صاحب کہتے ہیں کہ جب بھی کوئی آزمائش آتی ہے انسان کو بہت کچھ سکھا کے جاتی ہے, بڑے سبق ہوتے ہیں اس میں. اس آزمائش نے, جہاں آپ کو بھی پتہ ہے ہر بڑے چھوٹے کو جو ہے نا وہ اس پر کسی غریب کو نہیں دیکھا, امیر کو نہیں دیکھا, کسی بڑے ملک کو نہیں دیکھا, کسی چھوٹے ملک کو نہیں دیکھا, اس وبا نے ہر ایک کو اپنی لپیٹ میں لیا ہے. یہ انسانیت کے لیے کیا سبق ہے؟ اور یہ صاحب اس آزمائش نے کیا سکھایا ہے انسانیت کو؟ اور دیکھیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی ذات پر جو اعتراض ہوتے تھے نا دو بڑے عذاب کے بارے میں, اللہ نے وہ بھی کلیئر کر دیے اس دفعہ. یعنی کہا جاتا تھا اللہ بڑے طاقتور لوگوں پہ عذاب کیوں نہیں لے کے آتا. اللہ نے سیکورٹی کونسل کے 5 پرماننٹ ممبرز کو چنا کہ یہ لو, ٹھیک ہے. پھر کہا جاتا تھا کہ جہاں بہت زیادہ اللہ کی اس کی فاشی, اریانی, بے ایمانی, سیلاب ہوتا ہے, وہ وہاں کیوں نہیں آتا ہے. اللہ نے پیرس کا اکٹھا کیا جہاں سے سیلاب شروع ہوا تھا, اور ملان پہ جا کے ختم کیا اٹلی میں کہ جہاں اس نے عروج پکڑا تھا. پھر کہا جاتا تھا کہ اللہ تعالیٰ غریبوں کے اوپر کیوں عذاب لے کے آتا ہے. آپ نقشہ اٹھا لیں پورے افریقہ کے, جہاں نہ صحت ہے, نہ صاف پانی ہے, نہ کچھ اور چیز ہے, اللہ نے پورے وہ ملک بھی بچا دیے. اس کا مطلب ہے اللہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ تم بے بس ہو میرے سامنے, تم میری طرف جھکو. ایک طریقہ ہے کہ یا تو اللہ اس کو ختم کر دے گا تو اللہ خود بھی ختم ہو جائے گا, ظاہر بات ہے ہونا ہی ہے, اور اللہ کے سامنے ہم جو ہیں ایک ایسے منکر کے طور پہ سامنے آئیں گے. ایک یہ ہے کہ اللہ ختم کر دے گا لیکن ہم اس کے سامنے جھکے ہوئے سامنے آئیں گے. بہتر یہ ہے کہ ہم اللہ کے سامنے جھکیں, اپنی بے بسی کا اظہار کریں. وہ ساری چیزیں جو اللہ ہمیں کہتا ہے, ہم وضو کی طرح طہارت بھی کر رہے ہیں, ہم جناب گھر میں علیحدہ بیٹھے ہوئے, اللہ نے کہا بازاروں میں کم نکلو, ہم نہیں نکل رہے ہیں. اللہ نے کہا ہاتھ دھو, ہم دھو رہے ہیں. ہمارے بڑے کہتے تھے کہ یہ بات گھروں سے باہر نہیں نکلنا چاہیے, اور آپ دیکھیں آپ کو بالکل گھر سے باہر نہیں نکلتا. ایک وقت آ گیا تھا کہ موبائل اور یہ لیپ ٹاپس ان کی وجہ سے آپ گھر والوں سے ہی دور ہوتے جا رہے تھے. پھر وہ وقت آ گیا کہ 24 گھنٹے آپ کو جو ہے نا اپنی فیملیز کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا پڑا. بہرحال بہت بڑا سبق ہے اس آزمائش میں, پوری دنیا کے لیے, پوری انسانیت. رپورٹ ہوئی ہیں جو اب تک امریکہ میں کورونا سے ایک روز میں ہونے والی سب سے زیادہ ہلاکتیں ہیں, جبکہ نیو یارک شہر میں ہلاکتوں کی تعداد 5800 سے زائد ہے. پورے امریکہ میں لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے. امریکی جو ہے سب سے زیادہ کورونا وائرس سے متاثر ہوا ہے. وینٹیلیٹرز کم پڑنے کی وجہ سے جو حاملہ خواتین ہیں, ہیلتھ ورکرز ہیں, اور سیاست دانوں کو ترجیح دینے کا اب ایک نیا منصوبہ وہاں پر بنایا گیا ہے کہ ان لوگوں کو پریورٹی پر رکھا جائے اگر ان کو وینٹیلیٹرز کی ضرورت پڑے. تو امریکہ میں لمحہ بلہمہ کورونا وائرس سے متاثرین اور ہلاکتوں میں اضافے کے ساتھ ساتھ جرائم میں بھی اضافے کی خبریں سامنے آ رہی ہیں, اور ایسے حالات میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خبردار کیا ہے کہ حالات مزید بحرانی اور بدتر ہو سکتے ہیں. امریکہ کے بعد اگر ہم برطانیہ کی بات کریں تو برطانیہ میں کئی ہفتے تک مسلسل تباہی پھیلانے والے کرونا وائرس کا کچھ حد تک کم جو ہے وہ اب اس کا زور نظر آ رہا ہے. اب برطانیہ میں کورونا سے ہونے والی ہلاکتوں میں بتدریج کمی دیکھنے میں آ رہی ہے, اور اس کمی کو ماہرین صحت امید کی ایک نئی کرن جو ہے نا وہ بتا رہے ہیں. برطانوی عوام میں بھی کورونا وائرس سے ہلاکتوں کی تعداد میں کمی پر اطمینان کی لہر دوڑ گئی ہے. برطانیہ میں ابھی تک 55,000 سے زائد افراد اس مرض کا شکار ہوئے ہیں, 6,000 سے زائد افراد جان کی بازی آ رہے ہیں وہاں پر. جبکہ کورونا وائرس سے متاثرہ برطانوی وزیراعظم اس وقت جو ہے وہ ICU میں ہے. برطانوی وزیراعظم کے ترجمان کے مطابق اب ان کی حالت بہتر بھی ہے. بورس جانسن بغیر کسی آکسیجن کی مدد سے جو ہے نا وہ سانس خود سے لے رہے ہیں, اور ان میں کہا جا رہا ہے نمونیا کی تشخیص نہیں ہوئی ہے. جبکہ برطانوی وزیراعظم کو جس وقت اسپتال منتقل کیا جا رہا تھا, عین اسی وقت ملکہ برطانیہ کا قوم سے خطاب بھی جاری تھا, جس میں وہ اس عزم کا اظہار کر رہی تھی کہ کورونا کے خلاف جنگ ہم ضرور جیتیں گے. برطانیہ اور امریکہ میں کورونا کی موجودہ صورتحال پر میں بات کروں گی. میرے ساتھ غلام حسین اوان ہے, بیورو چیف لندن, خرم شہزاد ہیں واشنگٹن سے. آپ دونوں کا بہت شکریہ.
خرم میں آپ سے شروع کرتی ہوں. خرم سب سے پہلے تو ہم آپ سے افسوس کرتے ہیں کہ آپ نے میرے ہی پروگرام میں بتایا تھا کہ آپ کے ماموں بھی اس وائرس کا شکار ہے, پھر ان کی ڈیتھ ہو گئی. اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ دے.